دیکھیں جس بندے کے پاس جو کوالٹی ہے نا وہ اس نے کنٹریبیوشن کرنی ہے. نبی علیہ السلام کے لیے سارے لوگ کاتبے وہی بھی نہیں تھے, سارے لوگ جنگیں بھی نہیں لڑتے تھے, سارے لوگ مال بھی نہیں دیتے تھے. جس کی جو کنٹریبیوشن تھی وہ کیا کرتا تھا. ہر بندہ ہر وقت فوج میں بھی آپ دیکھ لیں, جرنیل نے آگے تو نہیں لڑنا ہوتا, وہ تو پلاننگ کرتا ہے. اب آگے لڑنے والا فوجی کہے کہ جرنیل کیا کر رہا ہے, سر وہ کچھ کر رہے جو تم نہیں کر رہے. اور کچھ لوگ روٹیاں لگا رہے ہوں گے, اب وہ روٹی لگانا کہہ دیا ہے تو فوجی بھوکھے مار جائیں جی میں روٹی نہ دیاں, تو جو نہ لڑ رہے ہوں تو تیرا تندور بھی پٹ کے لے جائے دشمن. ہر بندہ اپنا یہ اسی طریقے سے آنکھیں جو ہیں وہ گلا کرے کانوں کو کہ صرف سن دے ہی ہو, کچھ شاید نظر بھی آئی جائے کدے. تو آنکھیں کیا کر سکتی ہیں کان نہ ہو تو. کئی بار آپ چل رہے ہوتے ہیں کان آپ کو بتاتے ہیں پیچھے سے کوئی گھنڈا جو ہے نا سلنسر کھول کے تو تیزی سے آ رہا ہے, آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے, آپ ذرا کان بند کریں آگے تو ہم چوک کے لے جائے. یہ کان کتنے فائدہ مند ہے کہ آپ کو دائیں بائیں کی آوازیں پتہ چلتے ہیں. تو سر کان بھی وہ کام کر رہے ہیں جو آنکھیں نہیں کر سکتی, اور زبان تو سب کو ویسے ہی کہہ سکتی ہے کہ ہاں جی مرچ چکھ سکنی ہے تو آنکھ, اور تو تے لون بھی نہیں چکھ سکتی. تو یہ گلا بنتا ہے آنکھ یہ نہیں زبان کا. زبان کو اللہ نے وہ کوالٹی دی ہے جو آنکھ کے پاس بھی نہیں ہے, اور ایک ایسی کوالٹی ہے جو بڑی ایکسٹرانری, وہ سونگنے کی. سر یہ کیمرہ بھی نہیں کیچ کر سکتا, کیمرہ دیکھ سکتا ہے, کیمرہ جو سن سکتا ہے, سونگ نہیں سکتا. یہ بھی بہت بڑی حصہ ہے, اس کی وجہ سے آپ کتنی فطروں سے بچ جاتے ہیں. آپ کو پتا یہ جو سوئی گیس ہے نا, نیچرل گیس ہمارے گھروں میں ہیٹروں والی, اس کے اندر سمیل نہیں ہوتی, اس میں سلفر ڈالی جاتی ہے تاکہ اگر کہیں پہ لیک ہو تو پتہ چل جائے. یہ آپ کو جو گیس کی سمیل آتی ہے نا یہ خود سے ڈالی جاتی ہے, ورنہ تو روزانہ جو ہے نا سینکڑوں بندے مرے ہوئے ہیں ہیٹر کی وجہ سے, لیک ہونے کی وجہ سے. تو یہ ڈالی جاتی ہے اس کے اندر, لیکن اگر کسی کی سمیل کرنے کی کوالٹی نہیں ہے. ہمارے یہاں ایک بھائی درس میں آتے تھے, ان کا ایکسیڈنٹ ہوا, سر لگا موٹر بائک پہ وہ آ رہے تھے, تو وہ سر لگا تو تقریباً کوئی ایک مہینہ وہ قومے میں رہے, پھر اللہ نے ان کو نئی زندگی دے دی, بالکل یعنی مردوں میں سے زندہ ہو گئے. اب ماشاءاللہ شادی ہوئی, بچے ہیں ان کے, لیکن سونگنے کی حس ان کی ختم ہو گئی اس کی وجہ سے. آج تک آپ نے ویسے یہ چیز سنا کہ اس بندے کو کوئی چیز سونگائی نہیں دیتی. اندھے بھی دیکھے ہوں گے, بہرے بھی دیکھے ہوں گے, گونگے بھی دیکھے ہوں گے, یہ بھی ہو جاتا ہے. سر اللہ کی ایک ایک نعمت کے اوپر آپ شکر ادا کریں جناب, جو کچھ آپ کے پاس ہے وہ بہت کچھ ہے. ٹھیک ہے نا جی, آپ سے کوئی کہنا جناب کہ آپ اپنا مجھے ایک گردہ دے دیں اور ایک مجھے 10 لاکھ روپے لے لیں, یا آپ اپنی ایک آنکھ نکال کے دے دیں, کوئی نہیں دینے کے لیے تیار. جناب اربوں روپے کے آپ خود ہیں, پھر بھی اگر کوئی کہتا ہے میرے پلے کچھ بھی نہیں, اللہ نے مجھے دیتے ہی کیا ہے, بہت کچھ دیا ہے. آپ صرف ڈائلسس کرنے جائیں نا مارکیٹ میں, تو ایک وقت کا ڈائلسس 7-8 ہزار روپے کا ہوتا ہے, اور جو تکلیف کاٹنی پڑتی ہے وہ الگ سے. اور ہمارے گردے روزانہ 25 دفعہ فری ڈائلسس کر رہے ہیں, کھانا کھا کے سو جاتے ہیں, صبح اٹھ کے پیشاب کرتے ہیں. وہ پیشاب بناتا کون ہے, اس میں سے انرجی جو ہے جسم تک پہنچتی ہے, خون الگ ہوتا ہے, یہ سب کچھ اللہ کر رہا ہوتا, کوئی بزرگ نہیں کر رہا ہوتا, اللہ ہی کر رہا ہوتا.